हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदा बाप का शुक्र करते हैं कि उसने ये कीमती मौका बख्शा कि फिर हम इकट्ठे हुए ताकि उसके नाम को जलाल दे सके। तो मेरे अजीजों, पिछले दिनों में हम एक मैसेज था जिसके बारे में देख रहे थे, जिसका टॉपिक था साधकों की तमन्ना नेकी है। उसी को ही आज हम थोड़ा सा देखेंगे। उसके में थोड़ा सा उसका पार्ट रहता था, तो हम उसमें से आज खुदा के पाक कलाम को सीखेंगे जो हमारी जिंदगी के लिए बाइस से बरकत है, क्योंकि यही कलाम हमें राह दिखाता है और राह हक और जिंदगी यीशु है। देखते हैं यहाँ पे खुदा के पाक कलाम में मिसाल, क्योंकि उसकी मरकजी आयत पढ़ के फिर हम आगे चलते हैं ताकि देख सकें खुदा के पाक कलाम में क्या लिखा है। 11 बाब मिसाल, और उसकी हम देखेंगे 23 आयत को। खुदा के पाक कलाम में कुछ यहाँ पे इस तरह लिखा है 23 आयत में, साधकों की तमन्ना सिर्फ नेकी है, लेकिन शरीरों की उम्मीद गजब है। यानी मेरे जीजो, साधकों की जो तमन्ना है सिर्फ नेकी है, और जो बीच में हम देखते हैं यहाँ पे कि जो शरीर लोग हैं उनकी उम्मीद गजब है। इसी तरह हम उसमें से काफ़ी सीखा है। पहले भी हमने एक पार्ट में पहले भी सीखा चर्च में, तो हम इसको और आगे सीखते हैं। यहाँ पे खुदा की अदालत इस पहलू पर वाज़ह की जाती है, यानी खुदा की जो अदालत का तरीका है उसमें भी हम थोड़ा सा गौर करते हैं। रोमियो में हम चेक करते हैं। रोमियो में यहाँ पे लिखा है, रोमियो 2 बाब और उसकी 12वीं आयत को हम देखेंगे 16वीं। इसलिए जितनों ने बगैर शरीयत पाए गुनाह किया वो बगैर शरीयत के हलाक भी होंगे, और जिन्होंने शरीयत के मुताबिक होकर गुनाह किया उसकी सजा शरीयत के माफिक होगी, क्योंकि शरीयत के सुनने वाले खुदा के नजदीक रास्तबाज नहीं होते, बल्कि शरीयत पर अमल करने वाले रास्तबाज ठहरते हैं। इसलिए कि जब वो शरीयत नहीं रखती, अपनी तबीयत से शरीयत के काम करती है, तो बावजूद शरीयत ना रखने के लिए कि जब वो कौमें जो शरीयत नहीं रखती अपनी तबीयत से शरीयत के काम करती है, तो बावजूद शरीयत ना रखने के वो अपने लिए खुद एक शरीयत है। मेरे अजीजों, खुदा के पाक कलाम में जब हम यहाँ पे पढ़ते हैं, देखते हैं, तो यहाँ पे अदालत का जो खुदा का अदालत का निज़ाम है उसमें हम यहाँ पे गौर करते हैं कि क्या लिखा है कि मेरे अजीजों, खुदा की अदालत उस रोशनी के मुताबिक होगी जो इंसान को अता की गई है। यानी यहाँ नजरिया 2 तबकों का है। 2 तबके यहाँ पे नजर आते हैं। पहला वो तबका है जो जिन्हें शरीयत नहीं मिली, वो गैर कौमें जिन्हें शरीयत नहीं मिली थी, उनके बारे में हम देखते हैं कि उनको पहला तबका वो है। और दूसरा तबका मेरे अजीजों वो है जिसे शरीयत के मुताबिक यहूदी थे, यानी जो शरीयत के मुताबिक थे, जो शरीयत पर अमल करते थे, जो शरीयत पर चलते थे। यहूदी इनमें सब शामिल हैं। यहूदियों के साथ दूसरे वो भी शामिल हैं जो शरीयत को मेरे अजीजों अमल में लाते थे। इसी तरह वाज़ेह उन लोगों के जो खुदा की कलीसिया भी है, यानी कलीसिया भी बीच में शामिल होती है, क्योंकि यहाँ पे जिनको शरीयत मिली थी वो भी यहाँ पे शामिल हैं। तो मेरे अजीजों, यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदा के पाक कलाम में लिखा है कि तुम यहूदियों के लिए ठोकर का बायस ना बनो। हम देखते हैं करंथियों में यहाँ पे लिखा है, पहला करंथियों 10 बाब 32 आयत में लिखा है, खुदा के पाक कलाम में 32 में आयत लिखा है, तुम ना यहूदियों के लिए ठोकर का बायस बनो, ना यूनानियों के लिए, ना खुदा की कलीसिया के लिए। यानी 3 तबके हैं यहाँ पे।
یہاں پہ کہتا ہے کہ نہ تم یہودیوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنو اور نہ تم کن کے لیے، یونانیوں کے لیے، اور نہ تم کلیسیا کے لیے ٹھوکر کا باعث بنو، نہ یونانیوں کے لیے نہ خدا کی کلیسیا کے لیے، جہاں نسل انسانی کو ان 3 طبقوں میں میرے عزیزو ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، 3 طبقوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تو جنہوں نے بغیر شریعت پائے گناہ کیا ہے میرے عزیزو، جو بغیر شریعت پائے گناہ کرتے ہیں یا بغیر شریعت ہلاک ہو بھی ہوں گے میرے عزیزو، وہ بغیر شریعت پائے بھی ہلاک ہوں گے۔ یہ نہیں کہا گیا کہ ان کی عدالت بغیر شریعت کے ہوگی، یعنی یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھا کہ بغیر شریعت کے ہوگی، بلکہ یہ کہ بغیر شریعت کے ہلاک بھی ہوں گے۔ عدالت اس نور یا مکاشفے کے مطابق ہوگی میرے عزیزو کہ خدا نے ان کو عطا کی ہے، اگر وہ اس مکاشفے کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، یعنی وہ جو شریعت ملی ہے اس مکاشفے کے مطابق اگر وہ زندگی بسر کریں گے، اس پر عمل کرنے سے قاصر ہیں۔ تو میرے عزیزو یہاں پہ کہتا ہے جتنوں نے شریعت کے متحد ہو کر گناہ کیا، کیا ان کی سزا شریعت کے، تو یعنی اگر انہوں نے شریعت کی فرما برداری نہیں کی، اس کے مطابق نہیں چلے، تو وہ بھی ہلاک ہوں گے میرے عزیزو۔ شریعت کامل فرما برداری چاہتی ہے، وہ یہ تقاضا کرتی ہے، اگر آپ شریعت پہ عمل کرتے ہیں، شریعت آپ مانتے ہیں، تو شریعت یہ تقاضا کرتی ہے آپ سے کہ آپ کامل فرما برداری کریں، کوئی بھی بات اس میں رہ نہ جائے، ایک نقطہ بھی نہ رہ جائے۔ کامل شریعت آتا ہے، اس کا تقاضا ہے شریعت کا کہ آپ اس پہ عمل کر سکے، کیونکہ خداوند یشوع مشیخ تھے جنہوں نے کامل اس پہ پورا اترے، بچپن سے لے کے لڑکپن پہ، جوانی میں، اور میرے عزیزو شروع سے لے کے جب تک صلیب پہ جان نہیں دی، جب تک آسمان پہ نہیں چلے گئے، جب تک آسمانوں میں باپ کے دائنی طرف نہیں بیٹھے، وہاں میرے عزیزو سارا کچھ جب صلیب پہ پورا ہوا تو کہتا ہے تمام ہوا۔ یعنی وہ تقاضا جو شریعت دی گئی تھی، وہ شریعت تقاضا چاہتی تھی، شریعت کا یہ مطلب تھا، شریعت چاہتی تھی کہ کامل فرما برداری ہو۔ کامل فرما برداری صرف ایک نے کی ہے، خداوند یشوع مشیخ نے کی ہے، اور اسی طرح شریعت یہاں پہ چاہتی ہے۔ آیت کو پھر دوبارہ سے یہاں پہ رومیو 2 باب اور اس کی 13ویں آیت کو دیکھیں گے۔ یہاں پہ کیا لکھا ہے خدا کے پاک کلام میں؟ یہاں پہ لکھا ہے جی، کیونکہ شریعت کے سننے والے خدا کے نزدیک راست باز نہیں ہوتے، یعنی شریعت کو سننے والے جو ہیں وہ راست باز نہیں ہوتے، بلکہ شریعت پر عمل کرنے والے راست باز ٹھہرے جائیں گے۔ یعنی وہ لوگ جو یہاں پہ کہتا ہے کہ صرف شریعت حاصل کر لینی بات نہیں ہے، شریعت کو حاصل کر لینا یا اس کا مالک بن جانا یا کہنا کہ شریعت تو ہماری ہے، شریعت پر ہم عمل کرتے ہیں، شریعت کو ہم پورا کرتے ہیں، شریعت پر تو ہم چل رہے ہیں۔ تو میرے عزیزو عمل جو ہے یہاں پہ چاہتا ہے، 13ویں آیت میں کہتا ہے کیونکہ شریعت کے سننے والے خدا کے نزدیک راست باز نہیں ہوتے، بلکہ شریعت پر عمل کرنے والے راست باز ٹھہرے جائیں گے۔ یعنی وہی راست باز ٹھہرے جائیں گے جو اس پر عمل کریں گے۔ تو میرے عزیزو صرف شریعت حاصل کر لینا بڑی بات نہیں ہے، یا صرف شریعت حاصل کا مالک ہو جانا کوئی کافی بات نہیں ہے، یہی کافی نہیں ہے۔ شریعت کامل اور مسلسل فرما برداری کا تقاضا کرتی ہے، یعنی رکنے والی بات نہیں ہے کہ 1 سال میں نے چل رہا ہوں شریعت پر، 1 سال ریسٹ کر لوں، نہیں، ریسٹ نہیں چاہتی شریعت۔ ہر دن، ہر لمحہ، ہر وقت شریعت کا یہی تقاضا ہے کہ ہر لمحہ، ہر وقت، ہر سال جب سے آپ پیدا ہوتے ہیں اس وقت سے لے کے وہ بڑھاپے اس دنیا سے رخصت ہو جانے تک
اس کا یہی تقاضا ہے کہ آپ اس پہ پورا اترے۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح ہم اس بات کو دیکھنا قطع اس لیے راست باز شامل نہیں ہوتا تاکہ جانتا ہے کہ شریعت کیا کہتی ہے۔ شریعت کے متحد راست بازی حاصل کرنا صرف ایک ہی طریقہ ہے۔ اگر آپ شریعت کے متحد رہ کے راست بازی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پوری شریعت پر پورا عمل کیا جائے۔ تو میرے عزیزو، پورا جب عمل کیا جائے گا تو پھر ہی آپ راست باز ٹھہر سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ تمام انسان کہتا ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گئے، یعنی سب نے گناہ کیا تھا سوائے مسیح کے۔ مسیح نے گناہ نہیں کیا، دنیا نے گناہ کیا، لوگوں نے گناہ کیا، نبیوں نے اور رسولوں سے بھی گناہ ہوئے ہیں، لیکن سوائے یسوع مسیح کے عزیزو، یسوع نے گناہ نہیں کیا، باقی دنیا میں گناہ ثابت ہوا۔ اسی طرح تمام انسان گنہگار ہیں، کیونکہ میرے عزیزو جو لوگ پیدا بھی ہوتے ہیں وہ بھی گناہ کی حالت میں پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ کہتا ہے کہ داؤد نبی کہتا ہے کہ میری مائیں جمیا مینوں وچ گناہیں۔ تو اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو جاننا ہے کہ یشوع مشائخ جو تھے، یسوع مسیح جو تھا، خدا کا بیٹا جو تھا، وہ خدا کا بیٹا اسی لیے ہی تھا کہ آسمان سے خدا نے اپنے روح کے وسیلہ سے اپنے پاک روح مریم پر انڈیلا ڈالا، سایہ کیا، اس سائے سے وہ پیدا ہوا، اسی لیے میرے عزیزو وہ پاک تھا، اور وہ اس میں انسان جو نظر نہیں آتا ہمیں، پاک روح کا تخم بھی اس میں لگا ہوا تھا۔ اسی طرح تمام انسان گنہگار تھے۔ تاکیداً بتایا گیا ہے، دیتا ہے کہ انسان کے لیے شریعت کے وسیلے سے راست باز ٹھہرنا ممکن نہیں ہے۔ آپ شریعت میرے عزیزو، انسان جو ہے شریعت پر عمل کر کے راست باز نہیں ٹھہر سکتا۔ کر لے، میں ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا، اعمال 13 باب اس کی 39 آیت، اس کے بعد رومیو 3 باب اس کی 20 آیت، گلتیوں 2 باب 16 اور 21 آیت، اور 3 باب کی 16 آیت ہے۔ لکھا ہے یہاں پہ میرے عزیزو، خدا کا کبھی ارادہ ہی نہیں تھا گا، کیونکہ خدا گزشتہ کو بھی بیچ میں لاتا ہے، گزشتہ جو گزرا وقت ہے اس کو بیچ میں لاتا ہے، پھر حساب کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، جو ہمارا بچپن جو پیدا ہوتے ہیں اس وقت سے ہم دیکھیں تو کیا ہم دودھ پیتے ہوئے اس وقت سے لے کے میرے عزیزو بات کو دیکھتا ہے، تو ہم کہیں گے کہ دودھ پیتا بچہ تو گناہ نہیں کرتا، لیکن اگر شریعت میں دیکھا جائے، شریعت کے مطابق دیکھا جائے، جو شریعت میں بات لکھی ہوئی تھی، کہتا ہے کہ میں ان کے باپ دادے اور تیسری چوتھی پشت تک جا کے میں ان کا حساب کروں گا، پھر بھی نہیں چھوڑوں گا۔ تو یعنی وہ نسل در نسل گناہ جو تھا، وہ لعنت نسل در نسل چلتی آ رہی تھی، تو اس کو بریک کرنے کے لیے ایک کامل انسان کی ضرورت تھی، ایک کامل خدا کی ضرورت تھی، اور کامل انسان جو تھا، وہ کامل انسان صرف یشوع مشائخ ہے، جو کامل تھا، جو پاک تھا، پورا کیا تھا، شریعت کے ہر نقطے کو پورا کیا تھا، اور جب اس پر میرے عزیزو ایمان رکھتے ہیں تو پھر ہی ہم نجات پاتے ہیں۔ اسی طرح آگے ہم دیکھتے ہیں رومیو میرے عزیزو 13ویں آیت میں یہاں پہ کیا لکھا، دوسرے باب کی لکھا، کیونکہ شریعت کے سننے والے خدا کے نزدیک راست باز نہیں ہوتے، بلکہ شریعت پر عمل کرنے والے راست باز ہوتے ہیں۔ یعنی پاک کلام یہاں پہ ہمیں کھل کے بتا رہا ہے کہ صرف سننے والے نہیں، آج بھی میرے عزیزو کلام سننے والے بہت سارے ہیں۔ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم ٹی وی پہ دیکھتے لوگ کو میسج سنتے ہیں، ٹیلی ویژن پر سن رہے ہیں، اور ویڈیو میں سن رہے ہیں، آڈیو میں سن رہے ہیں، تو میرے عزیزو کیا وہ راست باز ٹھہر جائیں گے؟ نہیں، وہ راست باز نہیں ہوں گے۔ تو میرے عزیزو اسی طرح آج ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کہتا ہے فرما برداری کا تقاضا کرتی ہے، اور اگر کوئی اپنی پیدائش کے دن سے، اگر کوئی پیدائش کے دن ہی سے فرما برداری ثابت کر سکے تو وہ راست باز ٹھہرایا جائے گا، لیکن ٹھوس اور ناقابل
तर्दीद हकीकत ये है कि कोई शख्स भी कामल फर्मा बरदारी नहीं कर सकता। मेरे अजीजों, अगर पैदाइश के दिन से शुरू उसका किया जाए तो फिर भी नहीं वो कर सकता, क्योंकि मारूसी गुनाह तो उसके साथ है, बाप दादे के गुनाह तो साथ है। क्योंकि मेरे अजीजों वो कहता है कि मैं तीसरी चौथी पुश्त तक उनका पीछे उनका हिसाब करूंगा, पूछूंगा उनसे। तो मेरे 14वीं आयत में, यानी जुमला हम यहाँ पे देखते हैं 14वीं 15वीं आयत में क्या लिखा है, यहाँ पे इसी में ही लिखा है, इसलिए कि जब वो कौमें जो शरीयत नहीं रखती अपनी तबीयत से शरीयत के काम करती है, तो बावजूद शरीयत ना रखने के वो अपने लिए खुद एक शरीयत है। चुनाचे वो शरीयत की बातें अपने दिलों पर लिखी हुई और उसका दिल भी उन बातों की गवाही देता है, और उनके बाहमी ख्यालात या तो उन पर इल्जाम लगाते हैं या उनको माजूर रखते हैं। तो मेरे अजीजों, यहाँ पे अगली आयत में लिखा है 16वीं में, जिस रोज खुदावंद मेरी मार्फत आदमियों के पशीदा बातों का इंसाफ करेगा। यानी मेरे अजीजों, इंसाफ जो है खुदावंद यशवा मशाइख ने करना है। तो यहाँ पे ये जुमला है हमें नजर आता है इस आयत में 14वीं और 15वीं आयत में लिखा है कि वो अपने लिए खुद एक शरीयत है। जो जिन कौमों को शरीयत नहीं मिली थी, जैसे हम मेरे अजीजों यहाँ पे देखते हैं कि करनीलस को तो शरीयत नहीं थी मिली, वो तो यहूदी नहीं था, गैर कौम था, मगर उसने सुना हुआ था कि खुदा को देना जो है वो देना लाजमी है, उसकी इबादत करना लाजमी है, दुआ करना लाजमी है शरीयत पर। लेकिन उसने सुना हुआ था, उस सुनने के बायस वो करता रहा, और खुदा ने एक दिन फरिश्ते को भेज दिया कि जा करनीलस को कह के तेरी दुआ सुनी गई है। इसी तरह उसे पाक रूह नायत हुआ, और इसी तरह मेरे जो जब पाक रूह मिला, रूल कुदस मिल गया, वो उसमें मसीहत में शामिल हुआ, बपतिस्मा लिया, उसने अपनी जिंदगी खुदा को दी। तो मेरे अजीजों, ये एक खुदा का निजाम है। यहाँ पे वो यही कहता है कि 12वीं आयत जो दोबारा में यहाँ पे कहती है, 12वीं आयत में लिखा है, दोबारा देखते हैं 12वीं आयत में फिर से हम पढ़ते हैं, लिखा है, इसलिए जिन्होंने बगैर शरीयत पाए गुनाह किया वो बगैर शरीयत के हलाक भी होंगे, और जिन्होंने शरीयत के मुताबिक होकर गुनाह किया उनकी सजा शरीयत के मुआफिक होगी। तो मेरे अजीजों, कि वो गैर कौमें जिन्होंने शरीयत पाई, यानी शरीयत पाए गुनाह किया, वो बगैर शरीयत के हलाक भी होंगे। या पौलुस वाज़ह करता है कि अगरचे गैर कौमों को शरीयत ना दी गई, यानी गैर कौमों को शरीयत नहीं दी गई, मगर वो जबली तौर पर, यानी जबली तौर पर गलत और सही, नेकी और बदी की पहचान कर रखते हैं, तो वो जबली तौर पर जानती हैं। मेरे अजीजों, वो नेकी और बदी की पहचान गैर कौमें जबली तौर पे भी रखती हैं, क्योंकि जिन कौमों में वो बसती हैं उन कौमों दूर करती जाती हैं, या दूसरों की जैसे दूसरे लोग पाक होते जाते हैं या दूसरी कौमें पाक होती जाती हैं, दूसरी कौमें उनको देखकर भी असर लेती हैं। इसी तरह मेरे अजीजों, जबली तौर पे, जबली का मतलब है फितरी, पैदाइशी, असल, जन्म के फितरत की। चोरी करना, जना करना गलत है, यानी ये जबली तौर पे इंसान के अंदर कई बार बात बैठ जाती है कि वो गैर साथ वाली कौमों को, दूसरों को देख रहा होता है तो कहता है कि झूठ बोलना क्या है, गुनाह है, चोरी करना गुनाह है, जना करना गलत है। सिर्फ एक हुक्म ही है जिसको वो सब्बत का, बाकी चीजों को तो वो अडॉप्ट कर सकते हैं, बाकी चीजों को अडॉप्ट अपनी जिंदगी में कर सकते, ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो एक हुक्म है जिसमें सब्बत जो है, सब्बत के बारे में हुक्म जो है, लेकिन ये हुक्म अखलाकी नहीं है, यदि इखलाक में नहीं आता। जो सब्बत का हुक्म है ये अखलाक में नहीं है, बल्कि ये रस्माती है, ये रस्म में है।
वो रस्म को वो उधर हैकल में ही या उस जगह पे जाके अदा होता था, तो मेरे चीजों ये उधर जाके अंदर जाके तो नहीं कर सकती थी गैर कौमें, लेकिन ये अखलाकी नहीं बल्कि रस्माती है। अखलाकी बातों में हम बहुत सी बातें सीखते हैं। अखलाकियात में जब हम गैर कौमों में दूसरी कौमें बसते हैं तो अखलाकियात को हमें मद्देनजर रखना चाहिए। आज भी मेरे अजीजों अखलाकियात का जो फकदान है, अखलाकियात लोगों में खत्म हो चुकी है। ना अखलाकियात को वो अच्छी तरह स्टडी करते हैं ना पढ़ते हैं, क्योंकि मेरे अजीजों आज अखलाकियात को तो बिल्कुल ही लोग भूल गए हुए हैं। क्योंकि मेरे अजीजों बहुत से कौमें या बहुत से लोग जो हैं वो अखलाकियात की तालीम ले ही नहीं रहे। इसीलिए आज हम देखते हैं ज़नाकारियां, बदकारियां, झूठ, बेईमानी, करप्शन, ये सारी चीजें, छोटी छोटी 8-8 साल की बच्चियों के साथ ज़ना किया जाता है। कौन? वो इसलिए अखलाकियात उनके अंदर कायम नहीं है और झूठ बोला जाता है। और मेरे अजीजों ये सारी बातें जब वो गुनाह हम देखते हैं मीडिया में कि एक वो गुनाह जो कि इंसानी फितरत या इंसान जो कांप जाता है सुन के, तो मेरे अजीजों क्यों? इसलिए होता है कि उनको अखलाकियात का पता ही नहीं कि अखलाक कैसा अपना अखलाक रखना है गैर कौमों के साथ। इसलिए मेरे अजीजों वो सब कुछ ये करते हैं क्योंकि उन्हें अपने मजहब की तालीम उन्हें ठोस ठोस के भरी होती है, वो दी जाती है ताकि उस पे कायम हो जाओ। आगे बंदा चाहे जैसा भी हो, जिसको मर्जी आप उसको मारो कूटो, जो कुछ मर्जी करो, क्योंकि मेरे अजीजों हमने अपने मजहब को तूल देते हैं, अपने मजहबी हम रस्म को पूरा करते हैं। यहाँ हम कहते हैं शरीयत में ऐसे लिखा है, लेकिन यहाँ पे वो कहता है कि जिन्हें शरीयत नहीं मिली, जिन्हें जबली तौर पे सिर्फ वो जानते हैं, फितरी तौर पे, पैदाइशी तौर पे, असल यानी जन्म के तौर पे मेरे जो जानते हैं, तो इसी तरह मेरे अजीजों हमें इस बात को जानना है कि जबली तौर पे तो वो पैदाइशी सारी बात को जानते हैं, मगर सब्बत के वो हुक्म को नहीं समझ सकते क्योंकि वो रस्माती है। चुनाचे सारी बातों का लबोलबाब ये है कि गैर कौम बावजूद शरीयत ना रखने के वो अपने लिए खुद एक शरीयत होती है मेरे अजीजों। जैसे बाइबल में यहाँ पे हमने पढ़ा है कि वो अपनी अखलाकी जबलियत में 2 बाब की 15वीं आयत, चुनाचे वो शरीयत की बातें अपने दिलों पर लिखी हुई दिखाती हैं और उनका दिल भी उन बातों की गवाही देता है और उनके बहमी ख्यालात या तो उन पर इल्जाम लगाते हैं या उनको माजूर रखते हैं। मेरे अजीजों ये वो कौमें जिनको शरीयत नहीं मिली, कहता है कि चुनाचे वो शरीयत की बातें अपने दिलों पर लिखी हुई दिखाती हैं कि जब हम अमल करते हैं, जब हम बाइबल पर अमल करेंगे, जब हम उस पर अमल करते जाएंगे, तो जो बातें अमल करते जाएंगे, जो अमल में आएगी वही हमारी दिल पर लिखी जाएंगी। जब हमारे दिल पर लिखी जाएंगी तो वो मिट नहीं सकती। जो बात आपके दिल पर लिखी जाएगी वो मिट नहीं सकती। इसी तरह मेरे अजीजों हमें आज अपने अमल से, अपनी बातों से, अपने दिल में बातों को बसा लेना है, ताकि यहाँ पे लिखा है कि गैर कौमें जो थी वो अपने दिलों पर लिखी हुई दिखाती हैं और उनका दिल भी उन बातों की क्या देता है? गवाही देता है। आज जब तक आपका दिल, आपका ज़मीर खुद नहीं गवाही देगा बाइबल के बारे में, मसीह के बारे में, मसीह के जी उठने के बारे में, मसीह के उस सारी कुर्बानी के बारे में, तब तक आप समझ नहीं सकते मेरे अजीजों। इसी तरह वो कहता है कि शरीयत नहीं बल्कि शरीयत की बातें यानी शरीयत के काम उनके दिलों पर लिखे हैं। यानी शरीयत उनके दिलों पर नहीं लिखी हुई थी, बल्कि शरीयत की बातें, जो उसमें बातें लिखी हैं वो, और उनके जो काम, शरीयत के जो काम थे वो उनके दिलों पे लिखे हुए थे मेरे अजीजों। वही काम जिन्हें इस्राएलियों की जिंदगियों में पैदा करना था, वही काम किसी हद तक गैर कौमों की जिंदगियों में नजर आता है।
جو کہ ان کے دلوں پر لکھی ہونی چاہیے تھی، بلکہ ان میں سے کچھ غیر قوموں کی زندگیوں میں بھی میرے عزیزو وہ زندگیاں نظر آتی ہیں۔ مثال وہ جانتے ہیں کہ بعض باتیں بنیادی طور پر غلط ہے، ان کے دل یعنی ضمیر ایک اصلاح کار یا مسلح کی طور پہ ان کی جبلی علم کی تصدیق کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزو کیا آپ کے بھی ضمیر جو ہے، ہمیں آج دیکھنا ہے کیا آپ کے ضمیر جو ہے وہ، جو آپ کا دل ہے، ضمیر جو ہے اصلاح کار ہے؟ آپ کا دل جو ہے وہ اس بات کو مانتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے؟ آپ کا جبلی طور پہ آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ یسوع ہی بغیر گناہ کے تھا، یشوع مشیح کی بغیر گناہ کے تھا، اس نے گناہ نہیں کیا تھا۔ دنیا میں کوئی ایسا شخص میرے عزیزو نہیں جس نے گناہ نہیں کیا، مگر یسوع مسیح ہے جس نے گناہ نہیں کیا۔ اور اسی طرح میرے عزیزو وہ جبلی طور پہ، پیدائشی طور پہ علم کی تصدیق کرتے ہیں، ان کے خیالات بھی مسلسل فیصلہ کرتے رہتے ہیں کہ ان کے اعمال درست ہیں یا غلط ہیں، ان پر الزام لگاتے ہیں یا ان کو معذور رکھ دیتے ہیں۔ تو میرے عزیزو آج آپ کا بھی ضمیر جاگنا چاہیے، آپ کا ضمیر جاگ جائے، کیونکہ میرے عزیزو لکھا ہے، ہم نے جو پڑھا ہے کہ صادقوں کی امید نیکی ہونی چاہیے، اسی وقت ہی نیکی بنے گی جب جبلی طور پہ، جب ضمیر کے طور پہ، جب دل کے طور پہ ہماری تصدیق ہوتی جائے، ہم تصدیق کرتے جائیں خدا کے پاک کلام کی، صرف روایتی طور پہ نہیں، عملی طور پہ۔ میرے عزیزو خدا یہاں پہ عملی طور پہ بات کر رہا ہے کہ شریعت کا تقاضا جو ہے وہ فرما برداری پہ ہے۔ فرما برداری ہوگی تو پھر ہی میرے عزیزو، لیکن شریعت کسی کو راست باز نہیں بناتی۔ لیکن میرے عزیزو ہم یہاں پہ جب پڑھتے ہیں، روز خدا میری خوشخبری کے مطابق یسوع مسیح کی معرفت آدمیوں کی پوشیدہ باتوں کا انصاف کرے گا۔ یعنی پالوس رسول یہاں پہ کہتا ہے کہ جس روز خدا میری خوشخبری کے مطابق یسوع مسیح کی معرفت آدمیوں کے پوشیدہ باتوں کا کیا کرے گا؟ انصاف کرے گا۔ پوشیدہ باتوں کا انصاف کرے گا۔ وہ شریعت کی باتیں اپنے دلوں پر لکھی ہوئی دکھاتی ہیں وہ قومیں۔ تو آیا میرے عزیزو ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ 15ویں آیت میں جیسے کہتا ہے، چنانچہ وہ شریعت کی باتیں اپنے دلوں پر لکھی دکھاتی، یعنی وہ قومیں لکھی دکھاتی ہیں۔ تو شریعت نہیں بلکہ شریعت کی باتیں میرے عزیزو ان کے دلوں پر لکھی ہوئی ہیں۔ تو میرے عزیزو اسی طرح 16ویں آیت میں جو ہم نے دیکھا ہے کہ یہ میرے عزیزو ہمیں بتایا گیا ہے، 12ویں آیت میں یہاں پہ بتایا گیا ہے، اس لیے کہ جنہوں نے بغیر شریعت پائے گناہ کیا وہ بغیر شریعت کے ہلاک بھی ہوں گے، اور جنہوں نے شریعت کے متحد ہو کر گناہ کیا۔ تو میرے عزیزو اس کے موافق جس بات کو جاننا یہاں بیان کیا گیا ہے کہ جن کو شریعت نہیں ملی اور وہ شریعت کے متحد ہیں، ان کی عدالت کب ہوگی؟ اس لیے اس کے ساتھ ہی آیت خدا کی عدالت کے بارے میں میرے عزیزوں بیان کرتی ہے، ایک آخری سچائی بھی پیش کرتی ہے۔ گناہوں ہی کا نہیں بلکہ پوشیدہ گناہ، جو علانیہ گناہ ہوتے ہیں، جو علانیہ گناہ نظر آتے ہیں، لیکن جو پوشیدہ گناہ ہوتے ہیں میرے عزیزو، پوشیدہ گناہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جیسے ہم سامنے کئی بار بول جاتے ہیں، کئیوں کے مخالفت سامنے کرتے ہیں نا، بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں اس کے خلاف بول جاتے ہیں، سامنے بولتے ہیں۔ تو کئی بار ہم بولتے نہیں ہیں، منہ پر اس کے ساتھ بہت میٹھے ہوتے ہیں، محبت دکھاتے ہیں، لیکن اندر ہمارے کئی بار کڑوی جڑ جو ہوتی ہے بیٹھی رہتی ہے، ہم اندر سے نفرت رکھ رہے ہوتے ہیں کسی سے، اوپر سے ہم مل جاتے ہیں، اس کو برا کہنا پسند نہیں کرتے، وہ نہیں جی نہیں برا نہیں کہنا اچھی بات نہیں ہے، لیکن اندر ہمارے کرودھ ہوتا ہے۔ تو اندر سے یعنی پوشیدگی میں ہم گناہ کر رہے ہوتے ہیں دوسرے کے لیے،
پشیدگی میں ہم نفرت کر رہے ہوتے ہیں، پشیدگی میں ہم جیلسی پن کر رہے ہوتے ہیں، پشیدگی میں ہم اس کے ساتھ مخالفت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ بھی کام وہی کر رہا ہے جو میں کر رہا ہوں، وہی کام جو انجیل پھیلا رہا ہے میں بھی انجیل پھیلا رہا ہوں، وہ بھی انجیل پھیلا رہا ہے، لیکن اندر سے پشیدگی میں ہم ایک دوسرے کے خلاف گناہ رکھتے ہیں۔ اسی طرح ایک دوسرے کے ہم میرے عزیزو خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں، تو میرے عزیزو پشیدگی کی باتیں کا حساب کیا جائے گا۔ جو گناہ آج پشیدہ ہیں وہ خدا کی عدالت، اس کے تخت عدالت کے سامنے بے نقاب اور رسوائی بن جائیں گے میرے عزیزو۔ آج اگر خادم کھل کے کسی کی مخالفت نہیں کرتے، پشیدگی میں کرتے ہیں، چھپ کے کرتے ہیں، پیچھے کرتے ہیں، تو میرے عزیزو تخت عدالت کے سامنے وہ بے نقاب ہو جائیں گے آپ کے گناہ۔ آج میرے عزیزو اپنے ضمیر کو بدلیں، اپنے دلوں کو بدلیں، اپنے خیالوں کو بدلیں، اسی طرح وہ قومیں بدلیں۔ وہ جو قومیں میرے عزیزو جن کو شریعت ملی وہ شریعت پر عمل کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، لیکن شریعت آپ کو راست باز نہیں بنا سکتی۔ صرف اور صرف خداوند یشوع مشیخ ہے جو کہ آپ کو راست باز بنا سکتا ہے۔ اور میرے عزیزو خداوند منصف ہے، خداوند انصاف کرنے والا ہے، یشوع مشیخ ہے جو آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا، اس لیے کہ میرے عزیزو سارا کام جو عدالت کا ہے وہ باپ نے بیٹے کے سپرد کر دیا ہے۔ اس بات کو جان لیں، کیونکہ صلیب پہ جان دینے کے بعد یشوع مشیخ جب آسمان پہ گئے ہیں تو باپ کے دائنی طرف بیٹھے ہیں۔ باپ نے سارا اختیار بیٹے کو سونپ دیا ہے کہ وہی انصاف کرے گا آپ کے گناہوں کا، آپ کی غلطیوں کا، آپ کے پشیدہ گناہوں کا۔ تو میرے عزیزو آج ہم دیکھیں کہ ہم شریعت میں چل رہے ہیں یا فضل میں چل رہے ہیں۔ اسی طرح میرے عزیزو یوحنا کی انجیل اس کا 5 باب اور اس کی 22 آیت میں ہم غور کرتے ہیں، یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ باپ کسی کی عدالت بھی نہیں کرتا، بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کر دیا ہے، تاکہ سب لوگ بیٹے کی عزت کریں جس طرح باپ کی عزت کرتے ہیں۔ جو بیٹے کی عزت نہیں کرتا وہ باپ کی جس نے اسے بھیجا عزت نہیں کرتا۔ جو آج یشوع مشیخ کی عزت نہیں کرے گا، جو اسے اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں مانتا، جو اس کی عزت نہیں کرتا، وہ باپ کی عزت بھی نہیں کرے گا، وہ باپ کی عزت بھی نہیں کرتا۔ جو خداوند یشوع مشیخ کی عزت نہیں کرتا وہ خدا باپ کی عزت بھی نہیں کرے گا، وہ خدا کی عزت بھی نہیں کرتا۔ میرے عزیزو اسی طرح عدالت کا سارا کام یہاں پہ لکھا ہے کس کے سپرد کر دیا ہے؟ باپ نے، کیونکہ باپ کسی کی عدالت نہیں کرتا بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کر دیا ہے۔ آج ان قوموں کو آنکھوں لینے ہیں، ان قوموں کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ان قوموں کو کہ جو ایسی قومیں بھی ہیں جو یہ مانتی کہ خدا ہے ہی نہیں ہے، انہیں بھی آج غور کرنے کی ضرورت ہے۔ باپ نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کر دیا ہے۔ جب پولس رسول کہتا ہے کہ میری خوشخبری کے تعلیم کے مطابق، میری خوشخبری کا مطلب ہے کہ وہ خوشخبری جس کی منادی دوسرے رسول بھی کرتے تھے۔ آیت کے دوسرے حصے کو دیکھا کہ کہتا ہے کہ شریروں کی امید غضب ہے۔ شریروں کی جو امید ہے میرے عزیزوں وہ کیا ہے؟ غضب ہے۔ اس کا پہلا حصہ یہ تھا کہ صادقوں کی تمنا صرف کیا ہے؟ نیکی ہے۔ اور ہم بھی میرے عزیزوں آج اس بات کو سیکھیں کہ خداوند یشوع مشیخ ہی ہے جو وہ نجات دینے والا ہے۔ میرے عزیزوں آج اگر شریر لوگوں کی جو امید ہے وہ غضب ہے میرے عزیزوں، وہ امید اگر کرتے بھی ہیں تو وہ غضب میں ہوگی، ان کی امیدیں جو ہیں وہ غضب میں گری جائے گی۔ آپ صادق بن جائیں، کیونکہ صادق آپ خداوند یشوع مشیخ کے حکموں پر عمل کر کے ہی ہو سکتے ہیں، اس پر ایمان لا کے، یشوع مشیخ پر ایمان لا کے ہی آپ صادق بن سکتے ہیں۔ صادق اور امین صرف یشوع مشیخ تھا، دنیا میں اور کوئی نہیں ہے میرے عزیزو۔ وہی تھا
जिसने कहा कि कौन है जो मुझ पे गुनाह साबित करे, उस पर आज तक कोई भी दुनिया का शख्स, कोई भी नबी, कोई मुकम्मल उस पर मेरे अजीजों गुनाह साबित नहीं कर सका। कोई भी कौम उस पर गुनाह साबित नहीं कर सकी। तो इसी तरह जब वो पाक है तो हम भी मेरे अजीजों पाक है, क्योंकि उसके वसीला से हम पाक बनते हैं, उसके वसीला से हमारे गुनाह माफ होते हैं। वो अदालत का काम करेगा। आज वो कौमों को सोचने की जरूरत है कि जो शरीयत को सिर्फ तूल दे रही है, शरीयत पर अमल कर रही है, क्योंकि शरीयत पर सारी अमल यीशु मसीह ने कर लिया है। मशाइख ने सारे अमल किया है। उस पर आज जब हम उस पर फोकस करेंगे तो हम नजात मिल सकती है। और मेरे अजीजों, हमने आज बात को सीख लिया है कि साधकों की तमन्ना हर वक्त क्या होनी चाहिए? नेकी होनी चाहिए। अगर शरीर होंगे, अगर शरीरों की लिस्ट में है कोई, तो शरीरों की उम्मीद जो है वो गजब है मेरे अजीजों। वो अदालत तक पहुंचेगी लेके उनको। खुदावंद यीशु मसीह जब अदालत वाले दिन हिसाब करेगा तो मेरे अजीजों, आज इस बात को देखें कि पशीदा गुनाह भी हमारे ऊपर आ जाएंगे। आज मेरे अजीजों, इस तालीम को समझें, अमल में लाएं और इसी तरह ये कलाम को दूसरों तक पहुंचाएं ताकि आपकी जिंदगियों में जलाल ज़ाहिर हो। इस पर कमेंट्स दें और इस पर मेरे अजीजों आगे लोगों को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि यीशु मसीह का नाम जो है दुनिया के कोने कोने तक फैल सके। आप जो सुनते हैं तो आप भी मेरे साथ उसी तरह शरीक हों, जिस तरह मैं कलाम को आप तक पहुंचाता हूं, आप भी इसको आगे पहुंचाएं ताकि यशवा नाम को जलाल मिल सके, खुदा के नाम को जलाल मिल सके। हमारे नाम की इज्जत नहीं है बल्कि उस नाम की इज्जत है, क्योंकि मेरे अजीजों कहता है कि जिसने, यहाँ पे लिखा है कि बाप की इज्जत करते हैं, जो बेटे की इज्जत नहीं करता बाप की भी इज्जत नहीं करता। जो बाप की इज्जत नहीं करेगा वो बेटे की इज्जत कैसे करेगा? आज मेरे अजीजों, हमें इस कलाम को अपनी जिंदगी में अमल में लाए। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन आमीन।